یا اہل یوٹیوب، السلام علیکم۔ آج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں گل احمد کے آؤٹ لیٹ کا وزٹ، اور یہاں پر سیل ہے فلیٹ 30% آف، اور یہاں پر ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ان کی پریڈ کلیکشن، اور اس والی کی پرائس 2450 ہے، اور یہ پرائس اوریجنل پرائس ہے انکلوڈیڈ ٹیکس، اس پر ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا 30%، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا تو پرائسز ان کی کم ہو جائیں گی۔ آفٹر ڈسکاؤنٹ پرائسز مینشن نہیں تھی، اس لیے آپ کو اوریجنل پرائسز بتا رہی ہوں، لیکن یہ انکلوڈیڈ ٹیکس پرائسز ہیں، آفٹر ڈسکاؤنٹ ان کی پرائسز کم ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، ایک یہ بات آپ سے ساتھ کلیئر کرنی تھی، پرائسز آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ نظر آتی جائیں گی، اور ان کے امبرائڈرڈ پریڈ کلیکشن جو ہے وہ میں اپنی ریسنٹ ویڈیوز جو ہے آپ میری چیک کر سکتے ہیں گل احمد کی، اس پہ میں نے شیئر کر دی تھی، جس میں آپ کو انسٹچ بھی اور اسٹچ کلیکشن بھی ملے گی، اس میں امبرائڈرڈ پریڈ بھی شیئر کیے تھے میں نے۔ اس کی پرائس 3190 ہے، اوریجنل پرائس آفٹر ڈسکاؤنٹ فلیٹ 30% آف جب اس پہ ہو جائے گا تو پرائس کم ہو جائے گی، اور فلیٹ 30% آف مینس آپ کو آل آرٹیکلس پر 30% آف ہی ملے گا۔ تو امبرائڈرڈ پیٹ والی تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی تھی، اس ویڈیو میں جو ہے یہ تھوڑے کیجول ویئر پیٹ ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اور آپ میں سے جو نیو ویورز ہیں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئکن پہ کلک کر دیں، تاکہ آپ لوگ اپڈیٹ رہ سکیں میری نیو ویڈیو سے کہ کون سے برانڈس پر سیل ہے اور کون سے برانڈس پر نیو کلیکشن آئی ہے، اور اسی طرح کی فردر انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئکن پہ ضرور کلک کیجیے گا۔ پرائس رینج آپ کو بتا رہی ہوں ساتھ، 3490 اس کی پرائس ہے، پرائس اسی طرح سے ہی آ رہی ہے 2000 3000، اور اس والے کی 3490 پرائس ہے۔ یہ والا مجھے سب سے زیادہ اسٹائلش اور اچھا لگا، اور اس کی نیک لائن کا ڈیزائن بھی آپ نے دیکھا ہوگا، کافی خوبصورت لگ رہا تھا۔ ٹھیک ہے جی، پرائس اس کی 3490 ہے، آفٹر ڈسکاؤنٹ پرائسز کم ہو جائیں گی، 30% آف ہو جائے گا، اور اس کی پرائس بھی جو ہے سیم ہے۔ تو پرائسز رینج یہاں پر اسی طرح سے آ رہی ہیں، یہاں پر مطلب پریڈ جو ہیں یہ اسٹائلش لگ رہے ہیں کافی، یہ دیکھا ہے آپ نے ان جیسے بھی اسٹائل اس کا، یہ بھی سیم پرائس، اور یہ اس کا بیک سے ڈیزائن دیکھ لیں، پلیٹس ہیں اور فروک سٹائل میں ہے یہ، اور ان کی انسٹچ کلیکشن پر جو ڈیٹیل ویڈیو ہے وہ آپ کو آئی بٹن پہ مل جائے گی، یعنی اینڈ سکرین پہ مل جائے گی، اور لیٹسٹ سیلز آن برانڈز کے نیم سے پلے لسٹ ہے، وہاں پر آپ کو لیٹسٹ سیلز کی ویڈیوز مل جائیں گی۔ اب ہم اپ سٹیئرز جا رہے ہیں، اور اپ سٹیئرز میں ان کی ہوم اپیرل پر بھی سیل ہے، سیل سب پر ہی فلیٹ 30% آف ہے۔ لک ایٹ دس ون، یہ والی بیڈ شیٹ جو ہے ساتھ پلوز اور کشنز بھی ہیں، اور آئی تھنک اس کی پرائس جو ہے پلوز اور کشن کو نکال کے جسٹ بیڈ شیٹ کی پرائس جو ہے آفٹر ڈسکاؤنٹ 6000 تھی۔ تو کیونکہ ان کی ہوم اپیرل پہ بھی سیل ہے، جینٹس کلیکشن پر بھی سیل ہے، تو میں نے ہوم اپیرل کو بھی کور کیا، آپ کو ان کی جس کلیکشن دکھا دوں آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ کس طرح سے اوریجنل میں یہ لگتی ہیں، کیونکہ آن لائن تو آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے، تو اوریجنل میں یہاں پر دیکھیں آپ ڈسپلے ہوئی ہوئی ہے، کتنے اچھے سے پرنٹس وغیرہ آپ کو اوریجنل کلرز جو ہیں ان کے نظر آ رہے ہیں، اور برائڈل سیٹ بھی بہت زبردست ہے، یہاں پر کافی زیادہ اس میں بھی ورائٹی ہے، تو وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ اور آپ لوگ انسٹچ میں اگر دیکھنا چاہتے ہیں اور امبرائڈرڈ پیڈ دیکھنا چاہتے ہیں، تو یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ کو جو ہے آئی بٹن پہ مل جائے گا، آپ لوگ لیٹسٹ سیلز اور برانڈس کی پلے لسٹ پہ بھی چیک کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ میرے چینل پہ بھی جا کے چیک کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی انسٹچ کلیکشن اور شوز اور بیگس کی ویڈیو آپ کو ملیں گی میری مدر کے چینل پر، اور اس کا لنک جو ہے وہ میں کمیونٹی باکس میں بھی شیئر کر دیتی ہوں جیسے اپلوڈ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ پن کمنٹ جو ہائی لائٹڈ کمنٹ ہوتا ہے میرا سب سے بڑا والا، وہاں پہ بھی آپ کو لنک مل جائے گا، تو آپ وہ بھی وزٹ کر لیجیے گا اگر آپ فردر آپ دیکھنا چاہتے ہیں انسٹچ کلیکشن شوز اور بیگس کو، اور آپ لوگ جو ہے پھر اس چینل کو دیکھ لیجیے گا، سبسکرائب کر لیجیے گا، کیونکہ میں ایک دن میں ایک ہی ویڈیو اپلوڈ کر سکتی ہوں، تو آپ لوگ وہاں پہ سبسکرائب کر لیجیے گا، وہاں پہ بھی آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ اور یہاں پر یہ ان کی بیڈ شیٹس ہیں،
इन सब पर ही फ्लैट 30% ऑफ है, और फ्लैट मींस मैंने आपको बताया कि सब पर 30% ही ऑफ होगा। और आप लोगों ने कमेंट करके बताना है कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और न्यू वीडियोस कैसी देखना चाहते हैं, और आप लोगों का पॉजिटिव फीडबैक, प्यारी प्यारी दुआएं ही मुझे मोटिवेट करती हैं कि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह फर्दर इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाती रहूं। ये देखिए, ये ऊपर ये ब्राइडल सेट है और ये कुशन एक निकाल के रखा हुआ है, जहाँ से आपको आइडिया हो रहा होगा कि कलर्स किस तरह के हैं और इसके ऊपर कैसा वर्क है। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग्जरी लग रहा है ये, और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। एंड आई थिंक इसकी प्राइस आफ्टर डिस्काउंट 19,000। ब्राइडल सेट्स जो हैं उनकी प्राइस आफ्टर डिस्काउंट 19,000। अब जो आपने ये देखा है ऊपर ये ब्राइडल सेट, इसमें और भी कलर्स हैं, तो यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। लुक एट दिस वन, पर्पल कलर में इट्स आल्सो लुकिंग नाइस। और आप में से जो लोग इंस्टाग्राम पर हैं तो वहाँ पर भी फॉलो कर लें, वहाँ पे भी आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। और ये पिंक कलर में भी, अभी ये सारी पैकेट्स में है इसलिए डिस्प्ले अच्छी तरह से नहीं हो सकी, इतने अच्छे तरीके से आपको पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन जो डिस्प्ले हैं वो मैंने आपको दिखा दी हैं। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।